اس میں نوکرانی نے آ کر کے سمجھایا ہے اگر تمہیں بابا گورکھناتھ مل جائے مائک لگا دے بھیا مائک لگا دے اگر بابا گورکھناتھ مل جائے تو تمہاری آنگن میں بیٹھا جنم لے سکتا ہے مہارانی اسی دن سے گرو گورکھناتھ کا دھیان کرنے لگی ہیں ادھر بابا گورکھناتھ جی اپنے 1400 شسیوں کو لے کر کے اور پنجاب ملک کی طرف چلے ہیں بابا گورکھناتھ